अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं नासिर अली तनोली और इस वक्त मैं मौजूद हूं ज़िला मानसरा के इलाका पारस में। सुक्की किनारी डैम का नाम आपने सुना होगा। सुक्की किनारी डैम एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है यहाँ पर, और सुक्की किनारी डैम का जो प्रोजेक्ट है वो भी अख्तामी यहाँ पर जो मराहिल हैं उसमें दाखिल होने वाला है। और सुक्की किनारी डैम के बारे में मैं आपको बताता चलूँ कि सुक्की किनारी डैम यहाँ पर जब स्टार्ट हो रहा था तो उसके लिए यहाँ के जो पारस के और किवाई के यहाँ के जो मकामी लोग हैं उन्होंने उसके लिए अपनी बहुत सारी ज़मीन दी थी, उसमें मकानात बने हुए थे, उनके दरख्त थे वहाँ पर और बड़ी कीमती ज़मीन थी। तो नाज़रीन इस तरह हुआ कि जब उन लोगों ने अपनी ज़मीन यहाँ पर दी तो उसमें उनको बाज़ जो है उसके मुआवजा मिला, और बाज़ जो उसके मकानात जो थे जिनकी तादाद 462 के करीब है उनके मुआवजात उनको नहीं मिले, जिसके लिए स्टिल आवाम जो यहाँ की जो मकामी लोग हैं वो यहाँ पर कई दफ़ा उन्होंने एहतजाज किया, लेकिन उसके बावजूद उनकी सुनवाई ना हुई। और हर दफ़ा डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया और दीगर के साथ जब उन्होंने बात की तो डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया ने भी लालीपॉप देते हुए वक्ती तौर पर उनको उन्होंने कहा जी कि जब वो एहतजाज ख़त्म कर दें कि आपका काम 15 दिन में हो जाएगा, फिर कहा जी 10 दिन में हो जाएगा, फिर कहा 1 हफ़्ते में हो जाएगा, लेकिन स्टिल वो महीनों गुजर गए, उसमेमें 10-15 दिन तो दूर की बात महीनों गुजर गए, लेकिन उन लोगों का जो काम है, उन लोगों के जो मुआवजात हैं वो उनको नहीं मिले। और आज 462 जो इनके मकानात हैं उनके मुआवजात, इसी तरह जो इनके दरख्त हैं जिनकी कटौती हुई और बाकी जो इनके मसाइल हैं, उस हवाले से इन लोगों ने एक पुरअमन एहतजाज का यहाँ पर आज ऐलान किया है। और अभी ये एक धरना देंगे, पुरअमन धरना देंगे फ़िलहाल इंतज़ामिया को बताने के लिए कि जी अभी हम पुरअमन बैठे हुए हैं, लेकिन अगर हमारे जो मुतालबात हैं वो हल न हुए, हमारे मसाइल हल न हुए तो हम इस पर एक आगे जो लाया अमल है वो भी तय करेंगे। अभी आगे जाते हैं जहाँ पर इनका धरना होगा, जो मुजाहिरीन हैं जो उनके मसाइल हैं उस पर भी बात करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन। जिस तरह मैंने थोड़ी देर पहले मैंने जहाँ से हमने स्टार्ट लिया था मैंने बात की थी कि जी ये इस वक्त सुक्की किनारी डैम के जो लोग हैं या मुतासरीन हैं, मैं मुतासरीन इसलिए कहूँगा कि अरसे से उनको लॉलीपॉप दिया जा रहा है डीसी मानसरा के पास और कमिश्नर के पास, इसी तरह ऐसी बालाकोट है, उन लोगों ने बार बार इन लोगों को लॉलीपॉप दिए कि आपका काम जी 10 दिन में हो जाएगा, आप चले जाएँ जी, आपका काम 1 महीने में हो जाए जी, ये करें वो करें, लेकिन आखिरकार तंग होकर ये लोग आज यहाँ पर मौजूद हैं। और आज इन्होंने, जिस तरह मैंने पहले ही बताया था कि इन्होंने एक जो धरना था वो पुरअमन धरना है इनका, आज का यहाँ का जलसा है। अभी जुमे की नमाज के बाद ये यहाँ पर शुरू आहिस्ता आहिस्ता लोग जो हैं वो जमा होना शुरू हो गए हैं और सैकड़ों की तादाद में लोग यहाँ पर मौजूद हैं और मज़ीद लोग आ रहे हैं, तो हज़ारों का क्राउड यहाँ पर जमा हो रहा है। लेकिन आज इनका यही कहना है कि हम 1 से 2 दिन का टाइम हमने ऐसी बालाकोट डिप्टी कमिश्नर मानसरा डॉक्टर कासिम अली खान और दीगर जो अफसरान हैं उन्होंने हमसे टाइम मांगा है, तो हमने उनको 2 दिन का टाइम दिया है कि अगर 2 दिन के अंदर अंदर आप हमारे मुतालबात पूरे नहीं करते तो हम यहाँ पर ज़बरदस्ती जो इनकी जगह हैं, अभी तो ये पुरअमन बैठे हुए हैं लेकिन वो जगह इनकी है, 462 जो मकानात हैं वो भी इनके हैं। इसी तरह जो इनकी कटौती की गई है, बहुत सारी वो जो दियाड़ की लकड़ है, दूसरी तीसरी है। तो शाह साहब हमारे साथ मौजूद हैं। शाह साहब, बहुत बड़ा मसला है जी, अरसे से आप इस मसले के लिए रात दिन आपने एक किए हैं, लोग जो हैं वो अपने काम नहीं कर रहे, बच्चे जो हैं वो गर्मी सर्दी में क्योंकि उनको यहाँ से निकाल दिया। तो दूसरी चीज़ मैं कहूँगा कि जी बिल्कुल शोग्रां मेरे बिल्कुल सामने है, शोग्रां की ज़मीन इस वक्त करोड़ों में कनाल है, 2 करोड़ समथिंग 1.5 करोड़ इस तरह है। तो यहाँ पर आपसे चंद हज़ार रुपए की ज़मीन ली गई है और वो भी आपको पैसे नहीं दिए गए, क्या कहेंगे? शुक्रिया जनाब, मैं आपके चैनल को वेलकम करता हूं कि आप मुतासरीन और यहाँ पे मालकान की दुख को आगे तक पहुँचाने और इनकी बात को काम बाला तक पहुँचाने के लिए यहाँ तशरीफ़ लाए। थैंक यू सो मच। असल में ये हुआ था, यहाँ के जो लोग थे, ये मौज़ा पारस हमारा जो है इसमें से 26,000 कनाल रकबे में से सुक्की किनारी के लिए सिर्फ 1662 कनाल अराज़ी ली गई है, जहाँ इनके 3-4 बड़े अहम टनल चल रहे हैं। हुआ ये था कि शुरू में जब ये लोग आए थे तो उन्होंने हमें जो सब्ज़ बाग दिखाया गया था हमारी तहसील और डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया ने और इसके हाइड्रो की इंतज़ामिया ने, उन्होंने ये कहा था कि जी CPX से मुंसलिक सुक्की किनारी एक बड़ा हैवी और बड़ा प्रोजेक्ट है, इसकी पाकिस्तान के अंदर बड़ी अफादियत है और पाकिस्तान के सिस्टम के अंदर ये अंधेरों को रोशनियों में तब्दील कर लेगी। तो हमारे ये बड़े सादा लोग थे, शरीफ लोग थे, इन्होंने तहसील और डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया के ऊपर भरोसा किया और अवार्ड होने से भी 1.5 महीना पहले इन्होंने चाइनीज़ को काम की ज़रूरत थी
اور ان کے کام کو قانونی طور پہ اس کو وہ کرنے کے لیے ان کے پاس ڈاکومنٹس پورے نہیں تھے، تو انہوں نے ہمارے اوپر ہماری تحصیل کے اس وقت اسسٹنٹ کمشنر اور یہ لوگ آئے، 20-22 دن تک ہم نے دھرنا دیا، ہم نے ان کو قبضہ نہیں دیا، لیکن 22 دن کے دھرنے کے بعد ہماری تحصیل ایڈمنسٹریشن اور ہماری ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن اور اس کے والوں نے ہمارے ایک ایم پی ہیں احمد حسین شاہ صاحب، ان سے بھی سفارش کروائی کہ جی آپ ان کو پرامن آپ ان کو منتقل کریں موقع قبضہ، اور آپ کی یہ جو ایشوز ہیں جس طرح زمین کا مسئلہ تھا، ان کی مکانات کا معاملہ تھا، تو یہ جلد از جلد حل کر دیے جائیں گے۔ لیکن ہوا یہ کہ جب ہم نے ان لوگوں کو قبضہ دے دیا تو قبضہ لینے کے بعد یہ اتنے جھوٹے نکلے کہ انہوں نے لوگوں کے ساتھ اور مالکان اور متاثرین کے ساتھ مذاق کرنا شروع کر دیا۔ 1662 کنال رقبے کا ان کو ہم نے 36 گھنٹے میں ڈسٹرکٹ انتظامیہ کو دیا، ہم تو اس کو نہیں وہ کرتے تھے، ہم نے اپنے جو ڈی سی صاحب اور اس وقت کے جو اسسٹنٹ کمشنر امان اللہ بالاکوٹ میں بیٹھے ہوئے تھے، تو انہوں ان کی ریکویسٹ پر میں یہ کہتا ہوں کہ یہ مالکان اور متاثرین کی سب سے بڑی اور پہلی غلطی تھی جو ان لوگوں کو ہم نے اپنے ایریے میں بغیر ایوارڈ ہوئے ان کو قبضہ دے دیا۔ قبضہ ہو گیا، جب ان کی مشینیں وہاں پہنچ گئی، ان کے تعمیراتی کام کا آغاز ہو گیا، تو اس کے بعد مالکان اور متاثرین کے ساتھ اس پورے موضع کے لوگوں کے ساتھ انہوں نے جو ان کو یلغمار بنا کے رکھ دیا۔ یہ جس بستی میں آپ کھڑے ہیں اس کا نام ہے شانگڑی شریف، یہ بہت بڑے ایک بزرگوں کے نام پہ یہ بستی ہے، اور اسی کے بیک سائڈ پہ جو جتنے جنگلات ہیں، چراگاہ ہیں، تو ان لوگوں کا تو انہوں نے جینا محال کر دیا۔ مکانات کی پیمنٹ دینا یہ ہم کوئی زلزلہ ریلیف تو ان سے نہیں لے رہے، ہم اپنی قیمتی زمینیں ان کو دے رہے ہیں اور قومی منصوبے کے لیے ہم دے رہے ہیں۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر پاکستان کے اندھیروں کو وادی کاغان کا پانی اور ہماری یہ قربانیاں اگر روشن کر سکتی ہیں، لیکن اس کا تو یہ قطعاً مطلب نہیں ہے کہ ہم سارے پاکستان کو روشن کرتے کرتے اپنے گھروں میں اندھیرا لے آئیں۔ تو اس وقت ہم نے جب ان کو دیا تو اس کے بعد ان لوگوں نے ہمارے ساتھ بڑا شرمناک رویہ اختیار کیا۔ 2 ماہ تک ہم ان کا یقین کرتے رہے اور ان کی بات کو سنتے رہے، ان کے پیچھے بھاگتے رہے تحصیل اور ایس کے والوں کے۔ تو جب انہوں نے دیکھا کہ یہ ہمیں ٹال مٹول سے کام لے رہے ہیں، تو پھر ہم نے ڈپٹی کمشنر مانسیرا اس وقت کے جو تھے ان کو ایک اپلیکیشن گزاری بابت آفٹر سیکشن 4 مکانات، میرے پاس ڈاکومنٹس پڑے، اس کے اوپر ایک بڑی باقاعدہ انکوائری ہوئی 2 مہینے کی۔ ہمارا جو بالاکوٹ کا ریونیو سٹاف تھا وہ آیا، ہلکا پٹواری آیا، اس نے چھان بین کی ساری چیزوں کی، تو جو 667 مکانات ہمارے یہاں پہ تعمیر شدہ تھے، ان میں ہو سکتا ہے اس میں کہیں غلطی بھی ہو، تو ان میں سے انہوں نے جو بندوبستی جو 47 کے بندوبست میں جو مکان موجود تھے، ان ایک کم 90 مکان کا انہوں نے معاوضہ دے دیا، اور باقی مکانات جو تھے ان کو آفٹر سیکشن 4 کا نام دے کے کہ یہ سیکشن 4 سے پہلے بنے۔ تو میں سیکشن 4 کی بات آئی تو میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ ہمارے حلقے کے اوپر کوئی سیکشن 4 ہوا ہی نہیں۔ انہوں نے ایک دوسرا موضع ہے ساتھ میں، موضع سوا نام ہے اس کا، وہ یونین کونسل علیحدہ ہے، وہ ولیج کونسل علیحدہ ہے، وہ موضع علیحدہ ہے، اس کے سیکشن 4 3497 آپ نے کہا جی سیکشن 4 نہیں ہوا، تو انہوں نے کس حساب سے پھر، کیا اس میں انتظامیہ کے لوگ بھی تھے کہ انہوں نے اس کے اوپر قبضہ کر لیا؟ اچھا سوال پوچھا، مجھے بتانا بھی چاہیے تھا۔ اس وقت جو ہماری تحصیل انتظامیہ تھی، یہاں پہ من اللہ خان نام کے کیسی بار موجود تھے، اور 307 ایوارڈ جس ڈی سی صاحب نے کیا ہے وہ، اور یہاں کے کرنل عبدالخالق صاحب اور اس کے جو بڑے تھے، یہ ٹاپ ٹو باٹم آپس میں ملے ہوئے تھے، تو ان کی ملی بھگت کی وجہ سے انہوں نے اسی سیکشن 4 کا سہارا لے کے ہماری زمین جو اتھائی گئی ہے، یوں سمجھ لیں جیسے کشمیر کے اوپر قبضہ انڈیا نے کیا ہوا ہے، سیم جسٹ لائک ایسا ہی ہمارے موضوع کے اوپر بھی انہوں نے کیا ہوا ہے۔ تو 2 سال ہم لوگ پھر بھی پرامن رہے کہ قومی نوعیت کا منصوبہ ہے، بڑی اساسیت اور افادیت والا منصوبہ ہے، کسی بھی طرح کوئی پیسفل باعزت باوقار اور پرامن حال نکل جائے۔ کمشنر لیول تک ہم ڈسٹرکٹ مانسیرا سے لے کے ڈوین تک چلے گئے، ایم پی اے کو بات کی، ایم این اے سے بات کی، کوئی سننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اور مجھے یہ کہتے ہوئے بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ہمارے جو 40 50 ہزار ووٹ لے کے یہاں سے لوگ گئے ہوئے، وہ بھی بے بس نظر آتے ہیں، تحصیل اور ڈسٹرکٹ انتظامیہ بھی ہماری بے بس نظر آتی ہے۔ تو 2 سال کی بے بسی کے بعد لوگوں نے اس بے بسی کو توڑنے کا فیصلہ کیا ہے۔ آج یہاں اس مقام پہ یہ سارے لوگ پڑاؤ کر رہے ہیں، جمعے کی وجہ سے بعد نماز جمعہ ہم یہاں ایک بڑا پروگرام رکھ رہے ہیں، اور ایس سی صاحب ہمارے جو اس وقت کے بالاکوٹ کے یا ڈپٹی کمشنر مانسیرا میں جو بیٹھے ہیں، ان کا رویہ پچھلے 5-6 مہینوں میں بڑا ہمارے ساتھ اچھا رہا ہے۔ جہاں تک ان کے آفس جانے آنے کی تعلق ہے تو اس میں ان کا بڑا ہی اچھا رہا ہے، لیکن کام ہمارا ان سے بھی کچھ نہیں ہو سکا۔ تو ہم نے 9 تاریخ کو جانا تھا، کمشنر صاحب سے 15 دن کا ٹائم لیا تھا اس کے والوں نے، 15 دن پورے ہو رہے ہیں 8 تاریخ کو۔ اس سے 2 دن پہلے ہم نے ایک پریس کانفرنس کی، تو پھر اسسٹنٹ کمشنر بالاکوٹ نے ہمیں وہاں بلا لیا۔ انہوں نے پھر ہمیں سے یہ ریکویسٹ کی کہ آپ ہمیں 24 گھنٹے کا ٹائم دیں، 9 تاریخ کو کم از کم آپ جو ہے نا آپ اس ایریے میں نہ جائیں۔ تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ چائنیز کے ساتھ اور اس کے ہائیڈرو کے ساتھ کوئی انتظام کر کے آپ کا کوئی ریٹرن فارم میں کوئی ایگریمنٹ لے کے آتے ہیں۔
تو ہم اس وقت جو ہم نے یہاں پڑھاؤ کیا ہوا ہے یہ صرف اسسٹنٹ کمشنر بالاکوٹ اور بالاکوٹ کے مدثر ضیاء SHO کی وجہ سے، ان کی ذاتی ریکویسٹ پر لوگ یہاں ہم نے روکے ہوئے. کل انشاءاللہ ہمارا یہ پروگرام ہے کہ اگر کل 12 بجے تک کسی ریٹن فارم کے اندر کوئی ایگریمنٹ ہماری 4 نکات مکانات نمبر ون اور سب سے بڑی بات 462 مکانات کی اگر معاوضہ ہمارے پاس کوئی ریٹن ایگریمنٹ نہ ہوا، 50% جو دیار کا جنگلات والوں نے کاٹا ہے وہ اگر DC صاحب ہمیں کٹوتی واپس نہیں کرتے، 20% ہمارے بیاڑ کی لکڑ میں سے کاٹا ہے اگر اس کی کٹوتی واپس نہیں کرتے اور یہ مکانات کے یہ پیسے نہیں دیتے، اور 6 کے نیچے جو 25% جبرانہ تھا وہ باچ میں شامل نہیں کرتے، تو اللہ کی مہربانی سے جس شرافت اور انہوں نے یہ سمجھا یہ بڑے کمزور لوگ ہیں. نہ ہی تو ہم کمزور لوگ ہیں. اگر اس ایریے کو اندر میں اس کی تاریخ اور جغرافیہ کچھ اس طرح ہے کہ یہ قائد اعظم بابا نے آزاد نہیں کیا، یہ بابا قوم 14 اگست سے پہلے کا آزاد علاقہ ہے. ہمارے آبا و اجداد نے سکھوں سے جنگ لڑ کے یہ علاقہ ہم نے فتح کیا ہے. جب پاکستان بنا ہے تو ہم نے ان کے ساتھ شمولیت کی ہے جا کے، اس کا صلہ میں یہ دیا جا رہا ہے. یہ آپ دیکھ رہے ہیں یہاں لوگ یہاں موجود ہیں، سفید پوش لوگ ہیں، باعزت لوگ ہیں، باوقار لوگ ہیں. شاہ صاحب جس طرح آپ نے کہا جی کہ آپ کے جو مطالبات تھے وہ پورے نہ ہوئے، جس طرح آپ نے ایک انتظامیہ کو بھی الٹیمیٹم دیا تھا، اس کے بعد نہ ہوا، پھر انتظامیہ نے آپ کے ساتھ ایک معاہدہ کیا کہ جی آپ ہمیں کچھ دن دیں، تو آپ نے 2 دن دے دیے تھے. اگر کل تک آپ کے یہ مطالبات پورے نہیں ہوتے تو آپ یہاں سے جائیں گے، دھرنا ہوگا، کیا ہوگا اس پہ؟ کرنا نہیں ہوگا انشاءاللہ العزیز. جس شرافت کے ساتھ ان کو ہم نے قبضہ دیا تھا ان کو شرافت راس نہیں آئی. ہم اللہ کی مہربانی سے کل بعد نماز ظہر یہاں سے پورے لشکر کے ساتھ نکلیں گے. 200-250 کے قریب ہمارے ساتھ خواتین ہوں گی، 200-250 کے قریب آپ دیکھ رہے ہیں، آپ کا کیمرہ والے دکھا سکتے ہیں، بچے ہوں گے. ہم پورے کے پورے اپنے بزرگوں کے ساتھ جائیں گے اور جا کے ہم اپنے ایریے کا قبضہ لیں گے. ان کا باپ بھی ہمیں نہیں روک سکتا. کل 2 بجے کے بعد ہم جائیں گے، تاریں توڑ کے ہم گھسیں گے. اچھا شاہ صاحب، روکنے کی کوشش کی اور اس کی وجہ سے اگر یہاں کوئی تصادم ہو جائے گا اس کی تمام تر ذمہ داری ہمارے جو عوامی نمائندے ہیں ان پر پڑے گی اور ہماری تحصیل اور ڈسٹرکٹ انتظامیہ پہ پڑے گی. کیونکہ 2 سال کے صبر کے بعد بھی اگر ہمارا صبر ٹوٹ رہا ہے تو پھر ہمارا راستہ نہیں روکنا چاہیے. شاہ صاحب آپ نے بڑی زبردست بات کی کیونکہ آپ کا حق ہے، آپ نے جانا، لیکن موقع پہ وہاں پہ مکانات تو بالکل ڈیمالش کر گئے. وہاں پہ سنا ہے کہ جی انہوں نے اپنی کالونیز بنا دی ہیں، انہوں نے شیڈ بنا دیے ہیں، تو پھر آپ جائیں گے وہاں پہ تو کس طرح کا؟ اس کے لیے یہ ہے کہ انہوں نے شروع میں باقاعدہ CNW ایک ڈپارٹمنٹ ہے اس سے انہوں نے باقاعدہ اسسمنٹ کروائی ہوئی ہے. پیپر کے اوپر SC صاحب کے پاس بھی، DC صاحب کے پاس بھی، SK والوں کے پاس بھی اور ہمارے پاس بھی ریکارڈ ان مکانات کا موجود ہے. اچھا پھر کل ہمیں یہ کہا جاتا ہے جی وہ مکان ٹیڑھے میڑے تھے، وہ اچھے نہیں تھے، وہ برے تھے. تو جناب ہم کون سے بحریہ ٹاؤن کے پیسے آپ سے مانگ رہے ہیں؟ ہماری وہ سیزنل پلیس کی جگہیں تھی، ہماری مویشی بانڈیاں تھیں، جیسی وہ چیزیں اس کا ہمارے ریٹ دے دیں، سیم سیدھی سی بات ہے. اور تیسری بات جو ہے یہ ہمارے جو مکانات کے پیسے ہیں یا یہ جو ٹیکسز جو ہم سے کٹوتیاں کی گئی ہیں یہ ہمارا سارا پیسہ اس وقت جب 307 ایوارڈ اس وقت کے ڈپٹی کمشنر اور SC بالاکوٹ ان کے دفاتر کے درمیان کہیں گم ہوا ہے. ہم تلاش کریں گے وہاں جا کے بھی، لیکن پہلے ہم ان سے قبضہ لیں گے. پیسے بھی ان سے نہیں لیں گے، پہلے ہم ان سے قبضہ لیں گے پھر ان سے پیسے لیں گے. بالکل. جو آج یہاں پہ مظاہرین ہیں یہاں پر جس طرح انہوں نے بڑی زبردست انہوں نے بھی بات کی، کیونکہ یہ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ میں یہاں پہ یہ بھی بتاتا چلوں کہ یہ باہر کے لوگ نہیں، یہ پاکستانی ہیں اور ان کے پاس پاکستانی شناختی کارڈ ہے. تو جب ایسے لوگوں کو آپ نے یہاں سے بے دخل کر دیا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ایک بہت بڑا پروجیکٹ ہے جس سے پاکستان کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا. لیکن ان لوگوں کا کیا قصور ہے؟ ان لوگوں کے 462 جو مکانات ہیں کیا ان کی پیمنٹ ان کو نہیں دی جائے گی؟ یہاں پر لاکھوں کروڑوں روپے کی جگہ ہے لیکن اس کے باوجود یہ ہزاروں کے حساب سے دے رہے ہیں. تو اس کے باوجود ان کو اگر پیمنٹ نہیں کی جا رہی تو پھر یہ تو بہت بڑی زیادتی ہے. میرے ساتھ یہاں پر موجود ہیں ایک بزرگ بھی جو یہاں پر میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں بہت بڑی تعداد یہاں پر بزرگ ہیں، یہاں پر بچے ہیں، نوجوان ہیں، اور جس طرح ابھی شاہ صاحب نے کہا کہ کل خواتین بھی ہوں گی. بزرگ ہیں ہمارے ساتھ. آپ سے جانیں گے جی کہ جس طرح یہاں پر آج لوگ آپ یہاں پر اتنے دور آئے ہیں، یہ جگہ میں نے دیکھی ہے، یہاں پر آپ کے مکانات ہیں اور آپ نے یہاں پر چھوٹے بڑے ہوئے ہیں، آج آپ کو یہاں سے بے دخل کر دیا گیا ہے، آپ دوسری جگہ پر چلے گئے ہیں، مکانات بھی آپ کے ڈیمالش ہو گئے ہیں، تو کیا کہیں گے؟ یہ ہمارے پر بہت بڑی زیادتی ہے. ہمارے مکان ایسے بھی تھے کہ جو بندوبستی مکان تھے انہوں کو بھی مسترد کر دیا ہے. اس کا حل جو آیا تھا گورنمنٹ کرے تو ٹھیک ہے، نہیں تو ہم فیملی سمیت ادھر جا کر بیٹھیں گے انشاءاللہ. فیملی کے ساتھ یہاں پر بیٹھنے کی باتیں کی جا رہی ہیں تو یہاں پر وزیر اعظم عمران خان صاحب آپ ایک طرف تو مدینے کی ریاست بنانے کی بات کرتے ہیں. عمران خان صاحب آپ ایک طرف تو یہ کہتے ہیں کہ میں لوگوں کو نئے گھر بنا کے دوں گا. خان صاحب آپ ایک طرف تو لوگوں کو کہتے ہیں کہ میں یہ چیز دوں گا، میں وہ چیز دوں گا، میں پاکستان کو نیا پاکستان بناؤں گا. آپ انصاف کی بات کرتے ہیں. یہ بزرگ میرے ساتھ یہاں پر موجود ہیں، یہ چھوٹے چھوٹے بچے موجود ہیں، یہ نوجوان موجود ہیں. اگر اس ایج میں ہی آپ یہ بچوں کی بات میں کرتا ہوں، انہوں نے تو دیکھیں ساری عمر یہاں پر گزاری ہے، پاکستان کے لیے قربانیاں دی ہیں. آج یہ بچے ہیں، ان کو یہاں سے بے دخل کر دیا گیا ہے. ٹھیک ہے یہ یہاں پر بالاکوٹ چلے گئے، مانسرا چلے گئے، لیکن ان کے ہاتھ میں اگر
कुछ होगा तो ये जाएंगे, वहाँ पर मकानात लेंगे, वहाँ पर अपने लिए किराए, आज ये लोग यहाँ से मानसेरा यहाँ पर भारी बहुत बड़े बड़े किराए दे रहे हैं, वो भी अब इनकी सकत नहीं रही। और मैंने कई ऐसे लोग भी देखे हैं जो टेंटों में गुजारा कर रहे हैं, तो ये बहुत बड़ी ज्यादती है। इमरान खान साहब, आप वहाँ लोगों को जो ऐलानात कर रहे हैं कि जी हम उनको नए मकानात देंगे, वो तो ठीक है, और जिनके अपने मकानात थे उनको यहाँ से बेदखल कर दिया गया है। खुदारा आप यहाँ पर SK हाइड्रो पावर के जो लोग हैं, वो जो हमारी बात सुन रहे हैं, उनको भी चाहिए, मैं डिस्ट्रिक्ट इंतजामिया से बात करूंगा, मैं उनसे मुतालबा करता हूँ, इसी तरह कमिश्नर हज़ारा, वज़ीर आला KP से बात करता हूँ, जिन जिन के हाथ में ये चीज़ है, जो जो इसके ऊपर इंचार्ज हैं, उनको चाहिए कि इन लोगों के साथ जुल्म ना करें। इस साथ एक नौजवान मौजूद हैं, इन्होंने अभी थोड़ी देर पहले मैं जब तनवीर शाह साहब से बात कर रहा था तो ये भी बता रहे थे कि ये मानसेरा में शिफ्ट हो गए हैं और वहाँ पे इन्होंने पहले तो इतनी ज़्यादा किराए दे रहे थे, तो बिल्कुल हालत ख़राब है, क्या कहेंगे जी? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। ये पहले जो हमारे साथ जो इन्होंने जो काम किया है, पहले हमें ये कह रहे थे कि भाई आप ऐसा करें कि यहाँ पे कब्ज़ा दें आप लोग, तो आपको जल्द तो जल्द हम मुआवजा दे देंगे। फिर पटवारी साहब भी यहाँ पे आए थे, SC साहब भी थे, हमारे जो ये DPO साहब के साथ जो थे वो लोग भी, यहाँ पुलिस वाले भी आए थे। तो हम लोगों ने बोला कि ठीक है भाई, अगर ये आप लोग हमारा अगर 1 महीने के अंदर अंदर ये मसला हल करते हैं तो हम कब्ज़ा दे देते हैं। वो कहते थे कि चाइनीज़ का नुकसान हो रहा है, तो आप मेहरबानी करके कब्ज़ा दे दें, तो हम आपको इसका जो मुआवजा है वो हम अदा करेंगे। उसके बाद तकरीबन 2 साल से ऊपर हो गया अरसा, मसलसल DC साहब के दफ्तर में, SC साहब के दफ्तर में बाकायदा हर चीज़ आन का रिकॉर्ड हमारे पास मौजूद है। जो चीज़ें हैं वो जो बात हम कर रहे हैं, ये इसका रिकॉर्ड के साथ हम बात कर रहे हैं। तो अभी तक हम देख रहे हैं कोई इन्होंने ना हमें मुआवजा दिया है ना कुछ किया है, तो अभी दुआ रहे हैं, हमें कहते हैं इधर जाएँ या उधर जाएँ। अभी हम इंशाल्लाह ताला, कल हमारा प्रोग्राम है, इंशाल्लाह ताला हम जाके आप जो जगह पे हमने इनको कब्ज़ा दिया है वहीं पे खड़े होके हम अपना कब्ज़ा भी लेंगे इनसे इंशाल्लाह ताला, और साथ हम कम से कम 2-4 हज़ार आदमी लेके जाके इंशाल्लाह ताला हम अपना जो मुतालबा है वो, हमारे जो मुतालबे जब तक क्लियर नहीं हुए हम उधर बैठेंगे, उधर हम टेंट लगाएंगे। अभी तो हमारे मकान जो थे वो तो उन्होंने गिरा दिए हैं नीचे, तो अभी उनका जो कागजात पे ऊपर जो असेसमेंट है वो हमारे पास मौजूद है। हम अपना टेंट, अपना बिस्तर, हम सब कुछ ले के आए हैं। जब तक हमारा मुतालबा हल नहीं होगा हम यहाँ से कहीं भी नहीं जाएंगे। हमारा ये मसला है, आप बड़ी मेहरबानी। ज़्यादती हुई है जी, और ज़्यादती का अजाला जो है वो किया जाए, वरना जिस तरह मैं ख़ुद भी मतलब ये चीज़ जो है ये गलत साइड पे जा रही है। पाकिस्तानी लोग हैं, इनको आप सहूलत दें, सहूलत अगर नहीं भी देते तो उनकी जो अपनी जगह है वहाँ पर तो कम से कम उनको मुआवजा दें। शाह साहब, जिस तरह अभी थोड़ी देर पहले आप भी बात कर रहे थे, बालाकोट जो आप एक नए प्रोजेक्ट जो नीचे शुरू हुआ है उस हवाले से बात कर रहे थे, तो देखें वहाँ पर भी काम शुरू है, यहाँ पर भी काम शुरू है। आवाम को जब ये उनकी चीज़ें जो हैं ज़बरदस्ती उसके ऊपर कब्ज़ा किया जा रहा है बकौल आपके, तो किस तरह देखते हैं इसको? पहली बात तो ये है कि सुकी किनारी डैम के लिए मौजा पारस के अंदर जिन मालकान ने यहाँ अपनी अराज़ी दी है, उन्हीं में से 95% मकानात मालकान वही हैं सेम जिनके से पारस की ज़मीन ली जा रही है बालाकोट हाइड्रो के लिए। तो यहाँ तो हमने एक तजर्बा जज्बात में आके कौमी फ़ायदे के लिए हम लोगों ने, हम सादा लोग थे, तो हमसे कि जो गलती होगी इसको दोबारा किसी सूरत में नहीं दोहराएंगे। नंबर 1 तो बात ये। दूसरी बात ये कि मुतालबात के सारे के तस्लीम होने, तमाम मुआवजात की अदायगी के बाद भी हम इनको टफ़ टाइम देंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़ इस्तफ़ा बालाकोट हाइड्रो में। और तीसरी चीज़ ये है कि हमारी तहसील और डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया कोशिश कर रही है कि 20 तारीख तक वो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान साहब को यहाँ पे बालाकोट में, आपके भी इल्म में होगा, वो लाना चाह रहे हैं। और यहाँ पे कोई नकाब कुशाई हो रही है और कोई फ़ीता काटने की बात कर रही है। तो 2 दिन पहले जो हमारी मीटिंग SC बालाकोट से हुई थी या DC साहब से जो हुई थी, तो उनमें हमने उनको वाज़ेह कह दिया है कि किसी सूरत में जब तक हमारे मुतालबात नहीं हुए आप इमरान खान को बालाकोट की सरजमीन पर हम नहीं उतरने देंगे। अल्लाह की मेहरबानी से हम पूरी वादी कागान लेके जाएंगे बालाकोट पे, और कोई ऐसा फ़ीता नहीं काटने देंगे कि हमें अब हकूक़ न मिले और वो फ़ीता काट के यहाँ से चले जाए। तीसरी बात यह है कि चाइनीज़ से हमें नहीं है उसका, SK हाइड्रो लाहौर की एक फर्म है। ये सारा जो काम है वो क्या है, चाइनीज़ को तब जाके पता चला है कि लोग क्यों जा रहे हैं वहाँ पे, चाइनीज़ पूछ रहे हैं वो क्यों जा रहे हैं। तो उनको बताया गया कि उनके मकानात के पैसे नहीं मिले, तो उन्होंने कहा हमने तो बोरियों में भर के पैसे इनको दिए, इन्होंने क्यों नहीं दिए लोगों को। तो चाइनीज़ का इसमें कोई कसूर नहीं है। SK हाइड्रो का ये काम होता है कि अगर यहाँ से चाइनीज़ ने वहाँ तक जाना है, 1 किलोमीटर घर आगे जाना है, तो उनको स्पेस बना के देती है वो। ये उनकी ज़िम्मेदारी है कि वो सारी वो चीज़ें, ज़मीन की जितने मामलात होते हैं वो मालकान के साथ क्लियर करता है SK हाइड्रो। उसके बाद वो चाइनीज़ को एक NOC देते हैं, उस NOC के ऊपर चाइनीज़ अपनी मशीनें लेके वहाँ जाते हैं। चाइनीज़ किसी के इलाके पे कब्ज़ा करने नहीं जाते, ये क्लियर होना चाहिए। SK वाले
مل ملا کے اپنا پروگرام کو آگے چلاتے ہیں. یہ سارے ٹاپ ٹو باٹم ملے ہوئے ہیں. جو 307 ایوارڈ ہوئے, میں واضح کہہ رہا ہوں, ہمارے اس وقت کے ڈپٹی کمشنر صاحب, ہماری تحصیل کے اس وقت امان اللہ خان جو یہاں کے ایسی تھے, وہ ان کا پورا سٹاف, پوری ایکوزیشن برانچ, یہ سارے کے سارے ملے ہوئے تھے. یہ انہوں نے پرائیویٹ معاہدے کیے. پوچھا جائے جا کے ان سے کہ ایک باہر کی کمپنی آ کے کس طرح لوکل کے ساتھ پرائیویٹ معاہدہ کرتی ہے. تو آج ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جب آپ نے اتنے بڑے معاہدے کر کے 1.5 ارب روپیہ پرائیویٹ نیگوسیشن کے ذریعے لوگوں کو دیا اور ان کے معاملات حل کیے, تو ہمارے بھی 462 مکان کی پرائیویٹ نیگوسیشن کریں, ہمارے ساتھ بیٹھیں, بات کریں, اس میں سے جو جتنی کوئی گنجائش بھی بنتی ہے تو ہم ان کے ساتھ تعاون کریں گے. قطعاً بھی ہمارا یہ نہیں ہے کہ یہاں کا امن خراب ہو, لیکن میں یہ دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ اگر یہاں کا معاملہ حل نہ ہوا تو یہاں ویلی میں ہم کوئی ڈیم نہیں بننے دیں گے. یہ خواب خیال کی بات ہے ان کی, اور ہم اتنے کمزور لوگ بھی نہیں ہیں کہ یہ ہمارے کھا کے چلے جائیں گے اور ہم یہاں ہجڑوں کی طرح بیٹھ کے تاڑیاں بجائیں گے. ایسا نہیں ہوگا. انشاءاللہ عزیز ان کو ٹف ٹائم دیں گے اور اپنا حقوق لیں گے ان سے. بالکل, جس طرح ابھی شاہ صاحب نے کہا جی کہ چائنیز کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ ہم نے تو پیمنٹ جو ہے وہ کر دیا, لیکن ایس کے ہائیڈرو جو کہ ایک پرائیویٹ فرم ہے وہ اگر ان کے پیسے نہیں دے رہی تو یہ ایک زیادتی والا معاملہ ہے, اور اس پر اعلیٰ حکام جو ہے ان کو اس پہ نوٹس لینا چاہیے اور فوری طور پر اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے یہاں پر آنا چاہیے. جس طرح شاہ صاحب نے بھی کہا کہ جی خان صاحب اس وقت وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب یہاں پر آ رہے ہیں کچھ عرصے بعد. ابھی تو ان کا جو دورہ ہے وہ فائنل نہیں ہوا, لیکن سننے میں آیا کہ وہ آ رہے ہیں. تو ان کے دورے پہ یہاں پہ اگر بات چیت ہوگی تو یہ انٹرنیشنلی یہ بات کس طرح جائے گی, اس پہ فوری طور پر کارروائی کرنی چاہیے اور اس پر نوٹس لینا چاہیے, اور جو اعلیٰ حکام ہیں, جو ذمہ داران ہیں, وہ آئیں یہاں پر ان لوگوں کے ساتھ ان کے مطالبات جو ہیں وہ حل کرنے چاہیے. مزید اس معاملے میں بھی آپ کو جو ڈیٹیل ہے وہ دکھائیں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. جس طرح تھوڑی دیر پہلے میں نے یہاں سے بہت سارے جو لوگ تھے, یہاں کے مقامی لوگ تھے, سکی کناری ڈیم کے جو متاثرین تھے ان سے بات کی تھی. ابھی اس وقت جو پروگرام تھا وہ آج کا جو پروگرام تھا جو انہوں نے ایک پرامن یہاں پر ایک چھوٹا سا پروگرام رکھا تھا وہ تو اختتام پذیر ہو گیا. کل دوبارہ یہ پروگرام ہوگا اور یہاں پر کل کا انہوں نے آخری جو دن ہے وہ بھی رکھا ہوا ہے. میرے ساتھ اس وقت موجود ہیں تحصیل بالا کوٹ کے پاکستان تحریک انصاف کے صدر جناب منیر شاہ صاحب میرے ساتھ موجود ہیں. شاہ صاحب, خان صاحب جو ہیں وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب, وہ ایک طرف تو نعرے بازی کر رہے ہیں, بہت زیادہ ان کے بڑے بڑے اعلانات ہو رہے ہیں اور پی ٹی آئی بھی کیونکہ انصاف کا وہ کہہ رہے ہیں, دوسری طرف وہ کہہ رہے ہیں جی کہ ہم گھر دیں گے لوگوں کو, اور کروڑوں گھروں کی بات کی جا رہی ہے. یہاں پہ جو گھر جن لوگوں کے ہیں ان کو بے گھر کر دیا گیا, پھر اس کے بعد بے گھر تو کر دیا گیا, چلیں جو ہو گیا سو ہو گیا, کیونکہ ملکی لیول کی بات تھی کہ ملک کو فائدہ ہو, لیکن ان کو پیسے نہیں دیے جا رہے, ان کا جو معاوضہ ہے وہ نہیں دیا جا رہا, اور الٹا ان کے ساتھ ایسی ان کو دھمکیاں دی جا رہی ہیں. کیا کہیں گے, یہ تبدیلی سرکار کیا کر رہی ہے؟ جی بالکل, آپ نے جس طرح کہا کہ خان کا جو دعویٰ ہے انشاءاللہ وہ پورا ہوگا. یہاں پہ جس طرح میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا کہ یہ ایک قومی فریضہ سمجھتے ہوئے ہم نے اس کو یہ جو قربانی ہے ہم نے دی ہے. اور جس طرح آپ کو پتہ ہے کہ یہ خان کے لیول کا تو کام نہیں ہے نا, یہ ایڈمنسٹریشن نے اس میں گڑبڑ کی. اور میں کہتا ہوں کہ جس نے ایوارڈ کیا ہے یہ ایوارڈ کو ٹھیک بھی وہی ڈی سی کر سکتا ہے. اب میرے یہاں پہ بھائی جو کہہ رہے تھے کہ ہمیں ان سے گلہ نہیں ہے, میں کہتا ہوں کہ مجھے سب سے بڑا گلہ ان سے ہے. اگر یہ چاہیں تو میرے خیال میں 1-2 دن کی بات ہے, یہ سب ٹھیک ہو جاتا ہے, لیکن وہ نہیں کر رہے. ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ ہمارے ساتھ تعاون نہیں کر رہی. اور جب ہم کہتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ آپ تو کیا نام ہے ایڈمنسٹریشن پہ آپ کوئی چونکہ عمران خان کے وی این کے خلاف ہے کہ آپ کسی کی سفارش کریں, یا کہ اس طرح میں وہ ٹال دیتے ہیں. تو شاہ صاحب, ایس کے ہائیڈرو پاور جو ہے وہ باہر ملک سے تو نہیں آئی, لاہور کی ایک کمپنی ہے, اس میں پاکستانی ہی ہیں. تو جو چائنا کے لوگ بیٹھے ہوئے, میرے خیال سے میرا جو ناقص علم کے مطابق چائنا کی جانب سے بہت سارا فنڈ آ بھی چکا ہے. جو کمپنی ہے وہ لوگوں میں پیسے بھی نہیں دیے جا رہے, اور سب سے بڑی بات جو دھمکیاں دی جا رہی ہیں. تو یہ اس کے برائے نام رہ گیا, اس کے کوئی 15% 10% جہاں تک ہم نے سنا ہے اس کے شیئر رہ گئے ہیں. باقی جو ہے یہ سب چائنیز کمپنی کے ہی ہیں. وہ جو ایس کے والے ہیں وہ بھی اب زیادہ ان کا بھی جو ہیڈ ہے وہ چائنیز ہیں. تو اس لیے چائنیز کام اگر چائنیز پہ پریشر ڈالا جائے وہ کرتے ہیں, لیکن
यहाँ पे हमारी बदकिस्मती ये है कि हमारे अपने लोग जो हैं वो हमारे साथ ताउन नहीं कर रहे। शाह साहब, इस वक्त गवर्नमेंट जो है वो आपकी है, मरकज़ में वो आप हैं, 2 सूबों में 3 सूबों में आप बैठे हुए हैं और यहाँ पे रिप्रेजेंट कर रहे हैं अपनी पार्टी को, मकामी भी आप हैं और इन लोगों ने आपको वोट भी दिए हैं, आप इलेक्शन में भी खड़े हुए थे। तो कल अगर ये लोग जाते हैं वहाँ पर, जिस तरह इनके जो मुतालबात हैं वो नहीं माने जाते और इन्होंने कहा कि हम अपनी जगहों पर जाएंगे, वहाँ पर कब्ज़ा करेंगे, तो आप क्या किस तरह देखते हैं? क्या इनका साथ देंगे या आप इंतज़ामिया के साथ देखिए बैठेंगे? जी, मैं आज जो आया हूँ बेहैसियत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तहसील बालाकोट के सदर की हैसियत से इनके साथ में यकजहती के लिए आया हूँ। और ये जो है इन सब के साथ मेरे भी यही मेरे अपनी राइट्स भी इससे मुतासर हुए हैं। जैसा कि मैंने कहा है कि 20% मेरे पैसे ने रोके हुए हैं, इसी तरह 50% कुछ लोगों को दे दिए हैं। जो सियासी पुराने सिस्टम चला रहे हैं उनको तो दे दिए हैं। हम वो लोग हैं जो कहते हैं कि एक ही पाकिस्तान होना चाहिए, तो हमें नहीं दिए गए ना। तो इसलिए मैं इनके साथ हूँ, इनके साथ अज़हार यकजहती में इनके साथ शरीक हूँ। एडमिनिस्ट्रेशन को भी चाहिए कि वो हमारे लोगों का साथ दें, न कि एसके का एक कंपनी। हम कंपनी के अगेंस्ट नहीं हैं। जिस तरह तनवीर ने कहा है कि हम पुरअमन एहतजाज कर रहे हैं, हम अपने हक़ के लिए कर रहे हैं, उन्होंने हमारा हक़ देना चाहिए। शुक्रिया शाह साहब। मेरे साथ यहाँ पर जो आज ये प्रोग्राम हो रहा है नाजरीन, इसमें मौलाना आसिफ साहब मौजूद हैं। इन्होंने अभी बड़ी अच्छी स्पीच भी की और बड़ा अच्छा मतलब एक मैसेज दिया इन्होंने और बड़े पुरअमन तरीके से। इनका भी ये कहना था कि अवाम बड़ी पुरअमन है, लेकिन गवर्नमेंट को ये चाहिए और जो एसके है और जो हाइड्रो पावर और दीगर जो है वो इसमें अपना किरदार अदा करें। तो मौलाना साहब, आपने बड़ी अच्छी बात भी अभी की थी और इनका हक़ भी यहाँ पर छीना जा रहा है, तो क्या कहेंगे ये इस्लामी नुक्ता नज़र से इसको किस तरह देखते हैं सर? असल में ये हमने अपना हक़ लेना है और ये हमारा हक़ है। हम किसी से कुछ चंदा नहीं मांग रहे या कुछ और चीज़ नहीं कर रहे। ये अपने लोग हकूक़ का मुतालबा कर रहे हैं और इस्लाम में भी हकूक़ का मुतालबा जायज़ है। और जो इसके कंपनी है उसको भी चाहिए कि इनके साथ कल से बैठे, ताकि कोई अगला ऐसा कदम ना उठे जिससे कोई जानी नुकसान हो। तो हम अभी तो पुरअमन हैं सारे लोग, तो ऐसा ना हो कल कोई और मसला हो जाए। तो हमें यही गुजारिश है कि हमारे अपने हकूक़ दिए जाएँ बस। अच्छा मौलाना साहब, आपने अभी थोड़ी देर पहले एक बात की थी कि जी ये यहाँ पर अगर जाते हैं तो इनको मतलब जिस तरह इन लोगों ने भी एक बात की थी कि जी हम बज़ोर बाजू फिर अपना कब्ज़ा लेंगे, तो किस तरह देखते हैं आप? जिस तरह आपने एक और बात भी कही थी कि मेंबर रसूल पर बैठ कर भी हम अपने खिताबात में भी इनका साथ दें, क्योंकि ये अवाम है, इनके साथ जुल्म हुआ है और 462 इनके जो या 64 करीबन इनके जो घर हैं उनके इनको अभी तक जो है मुआवज़ात नहीं मिले। तो आप एज़ उलमा मतलब कौंसल यहाँ पर जो आपकी तंजीम है या जिस तरह भी डिस्ट्रिक्ट की जो तंजीम है या डिस्ट्रिक्ट के जो उलमा है, तो उनके साथ मिलकर क्या इसमें रोल अदा करेंगे? इसमें सब उलमा इनके साथ हैं। सब उलमा का ये हक़ है, हक़ की बात करना हमारा शवा है। अल्हम्दुलिल्लाह ये हकूक़ की बात हो रही है और इस्लाम हमें हकूक़ लेने की इजाज़त देता है। तो इनके साथ जुल्म हो रहा है और हम हर जुल्म के ख़िलाफ़ खड़े होंगे इंशाअल्लाह, हर मुआज़ पे खड़े होंगे, चाहे मेंबर हो, रोड हो, कहीं भी हो, या अवाम के साथ हैं सारे उलमा अल्हम्दुलिल्लाह इंशाअल्लाह। बहुत शुक्रिया नाज़रीन, जिस तरह के सारे लोगों की आपने बातें सुनी और आज का जो प्रोग्राम है, अब आज का जो प्रोग्राम था वो ख़त्म हो गया, लेकिन कल दोबारा यहीं पर सुबह 10 बजे के करीब ये लोग यहाँ पर बैठेंगे और 12-1 बजे का टाइम इन्होंने इंतज़ामिया को दिया। जिस तरह के डिप्टी कमिश्नर मानसेरा, ऐसी बालाकोट और दीगर जो लोग हैं उनकी क्योंकि बात हुई होगी इसके हाइड्रो पावर से या दीगर जो भी लोग हैं इसमें जो भी लोग इनका जो मसला है जिन लोगों के साथ, तो अगर तो कल 12 बजे तक इनका मामला हल नहीं होता तो ये आगे जाएंगे। खुदा ना ख्वास्ता अल्लाह ना करे कि अगर वहाँ पर कोई मसला होता है, किसी को हल्का सा कोई ज़ख्मी होता है, किसी की जान जाती है, तो इसके ज़िम्मेदार कौन होगा? अब मैं यहाँ पर इस प्रोग्राम को ख़त्म करते हुए मैं यहाँ पर ये अपील करता हूँ, बल्कि मैं मुतालबा करता हूँ डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट से, जो DPO मानसेरा हैं वो भी जो है सिक्योरिटी को देखते हुए यहाँ पर उनकी वैसे तो पुलिस यहाँ पर मौजूद है, लेकिन कल के लिए वो यहाँ पर स्पेशल यहाँ पर करें। और दीगर जो डिप्टी कमिश्नर मानसेरा हैं जिन्होंने पहले वादा किया था कैप्टन औरंगज़ेब हैदर साहब, लेकिन वो अब तब्दील हो गए हैं, तो अब यहाँ पर डॉक्टर कासिम साहब बैठे हुए हैं। तो डॉक्टर कासिम साहब क्योंकि यहाँ पे लोकल भी हैं तो उनको ज़्यादा दर्द है इन लोगों का, लेकिन वो जो कर रहे हैं उनको चाहिए कि कल यहाँ पर अगर वो खुद नहीं भी आते तो अपने ADC जो है मकबूल साहब को उनको भेजें और इन लोगों का मसला हल करें। इंशाल्लाह कल इस धरने को लेकर दोबारा इंशाल्लाह आपकी खिदमत में हाजिर होऊंगा। अल्लाह हाफिज़।